کی ضرورت تھی. مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی بچہ 6 سے 14 سال کا اسکول میں ہی ہو, سب کوئی اسکول سے باہر نہیں ہو, کیونکہ ہر بچے کا حق ہے پڑھائی. کیونکہ بچے بہت سارے بچے آتے ہیں نا, 150 بچے ڈیلی آتے ہیں, ان کو ہم ہندی انگلش اور میتھ کی پڑھائی دیتے ہیں. کہ ان کا یہ افیکٹ پڑتا, بچے سوچتے ہیں کہ ابھی تو میری پڑھنے کی عمر تھی, گھر کو نے مزدوری پہ لگا دیا. کہ بچے جیسے کھیل رہے ہیں, میری کھیلنے کی عمر تھی, گھر کو نے مجھے کام پہ لگا دیا. بچے سب گھومنے جا رہے ہیں, میں بھی جاتا, مجھے گھر کو نے کام پہ لگا دیا. کہیں نہ کہیں بچے کو بھی لگتا ہے. ہمارا کام ہے, اگر انہوں نے آج ہمیں برا کہا, کل شاید وہ اچھا بھی کہیں گے. جب تک ہم ان سے اچھا ہی نہ سن لیتے, تب تک ہم ان کے گھر کا پیچھا نہیں چھوڑتے. ان کو یہ جگاتے ہیں کہ یہ, ہم یہ بولتے ہیں کہ آج کل اگر ہم بینک میں بھی جائیں گے, چلو اگر بینک میں کوئی پڑھا لکھا ہے, تم نے اس سے فارم بھروا لیا, لیکن کل کو وہ تمہیں نہیں ملا, وہ نہیں ملا, جیسے تم نے مجھ سے منع کر دیا, اگر اس نے بھی آپ سے منع کر دی کہ میں تو نہیں بھرا, تو پھر آپ کس سے بھرواؤ گے؟ میں, مجھے اچھا نہیں لگتا, بہت عجیب سا لگتا ہے. یہ سوچتے کہ کہیں نہ کہیں ان بچوں کا بچپن دب چکا ہے, بچوں کی کچھ من کی بھاونا تھی. ایک کلاس میں ہے ابھی, 8 کلاس کر کے ڈاکٹر کی نوکری کرنا چاہتے ہیں, پڑھ لکھ کے ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں, ہماری جگہ دیکھنا چاہیے. میں پڑھائی کر کے ٹیچر بننا چاہتی ہوں, اور میں جی کے پڑھاؤں گی.